کوئی کہ پائے نہ وہ کہے کہ دکھا دے قتل کا لے کے ارادہ رومرائے لیکن قتل کا لے مختار نبی کر ماں پڑھا دے دے ان کو مختار نبی کر ماں پڑھا دے دے مصطفیٰ لکڑی کو تل چاہیے کیونکہ ماں باپ سے اگر محبت نہیں تو کچھ نہیں ہے نا. آپ کو پیر صاحب بھی نہیں بچائیں گے اگر آپ کے ماں باپ راضی نہیں. اگر ایسا ہے تو کوئی نہیں بولے ہے کیا. اگر ماں باپ راضی نہیں تو پیر صاحب بچائیں گے. کتنے لوگ جانتے ہیں ہاتھ اٹھا کر گئے. اگر ماں باپ راضی نہیں تو ارے اللہ ہی راضی نہیں تو پیر صاحب کیا بخشوائیں گے. میں ایک شیر پڑھتا ہوں لہذا فرمائے. دہر میں ہو تابینا کام وہ بیٹا کیسے. اتنی آواز ہے ماں باپ سے محبت کرنے والوں دل کھول کر سبحان اللہ اس نیت سے کہو کہ تمہارے ماں باپ اگر حیات سے ہیں تو ان کی عمر میں دراجگی ہو جائے. اگر دنیا سے جا چکے تو ان کے درجات کو اللہ بلند کرے. ذرا زور سے کہیں سبحان اللہ. دہر میں ہو تابینا کام وہ بیٹا کیسے. دہر میں ہو تابینا کام وہ بیٹا کیسے. ارے جس کو ماں باپ محبت سے دعا دے جس کو ماں کہ
इसको इसको नारे कितने लोग चाहते हैं जरा मोहब्बत के साथ हाथ उठा के इस बार सुनना चाहते हैं आप मगर आवाज आपकी बुलंद होनी चाहिए। मैं शेर पढ़ता हूँ लहजा फरमाए दहर में हो तभी ना का के साथ कई सुबह दहर में हो तभी ना का